السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن قرآن الفجر كان مشهودا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى البردين دخل الجنة او كما قال عليه الصلاة والسلام۔ میرے عزیزوں اور دینی بھائیوں، فجر کی نماز، سویرے اٹھنا، صبح خیزی، یہ اسلامی معاشرے کا بہت ہی امتیازی وصف ہے، بہت ہی خاص کمال ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام بہت پریشان ہو رہے، جب گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا، ضروریات کے پورا کرنے میں دشواری اور ادھر ادھر چلت پھرت میں کتنی تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب سورج نکلنا شروع ہوا اور صبح پھٹنا شروع ہوئی، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور شکرانے کے دو رکعت فجر کی نماز پڑھی۔ وہی شکرانے کے طور پر پڑھی جانے والی نماز ہے جو اس امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائی۔ قرآن صبح کے وقت کی کیا اہمیت بتلاتا ہے، ان قرآن الفجر کان مشہودا، سویرے اٹھنا، سویرے قرآن کا پڑھنا فرشتوں کے اترنے کا خاص وقت ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محدثین میں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل باب باندھا ہے فجر کی نماز کی فضیلت پر۔ حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت لمبی روایت ہے کہ جب آدمی سوتا ہے تو شیطان انسان کی گردی پر تین گھیٹیاں ڈال لیتا ہے، تین گرہیں ڈال لیتا ہے، اور یہ کہتا ہے علیک لیل طویل فرقد، تمہارے لیے لمبی رات ہے سو جاؤ، لمبی رات ہے سو جاؤ۔ جب سویرا ہو اور فجر کا وقت شروع ہو جائے اور اس کی آنکھ کھلتی ہے، یہ اللہ کا نام لیتا ہے، پہلی ہی رات کھل جاتی ہے، وضو کے لیے پانی میں ہاتھ ڈالتا ہے تو وضو کرنے پر دوسری گرہ کھل جاتی ہے، اور جب فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاصبح نشیطا النفس، نشیطا طیب النفس، وہ اس حال میں صبح کرتا ہے کہ چاقو چوبند ہے، تازہ دم ہے، حشاش اور بشاش ہے، لیکن اگر ایسا ہی سوتا رہ جائے تو حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں وَإِلَّا أَصْبَحَ خَبِيثَ النَّفْسِ كَسْلًا، تو پھر وہ نہایت سست اور بہت ہی بدمزگی کے ساتھ صبح کرتا ہے۔ ایک دوسری پکی روایت کے سخت الفاظ ہیں کہ ایک شخص فجر میں سوتا رہ گیا، حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کے کان میں شیطان نے پیشاب کر دیا ہے، ذاک رجل بال الشیطان فی اذنیہ، یہ وہ شخص ہے جس کے کان میں شیطان نے پیشاب کر دیا ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بشر المشائین فی الظلم الی المساجد بالنور التام یوم القیامہ، اندھیروں میں مسجد کی طرف جانے والوں کو
قیامت کے دن پورے پورے نور کی خوشخبری سنا دی جائے۔ قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ عمل والہ نے قسم کھائی ہے، والفجر ولیال عشر، فجر کی قسم، دس راتوں کی قسم، فجر کے وقت کی قسم اللہ کھا رہا ہے۔ بعض اللہ والوں نے عجیب بات لکھی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ فجر کے وقت میں نئی زندگی تقسیم ہوتی ہے، اسی لیے بیداری کی دعا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا۔ نئی زندگی تقسیم ہوتی ہے، شبنم کے قطرے برستے ہیں، نئی زندگی تقسیم ہوتی ہے، پھول کھل جاتے ہیں، نئی زندگی تقسیم ہوتی ہے، کلیاں کھل جاتی ہیں، نئی زندگی تقسیم ہوتی ہے، تبھی تو پرندے چہچہاتے بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگ جاتے ہیں۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تسب الدی، مرغ کو مرغ کو گالی نہ دو، اسے برا بھلا نہ کہو، فإنه يوقظ للصلاة أو كما قال عليه الصلاة والسلام، کہ وہ تو نماز کے لیے اٹھاتا ہے۔ اور دوسری روایت میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مرغ بانگ دینے لگے تو پھر اس وقت اللہ تعالیٰ سے فضل کو مانگو، اللهم إني أسألك من فضلك، فضل کو مانگو، اس لیے کہ اس نے فرشتے کو دیکھا ہے، فإنها رأت ملكا، اس لیے کہ اس نے فرشتہ دیکھا ہے۔ پرندوں کا بھی اس خاص وقت سے فائدہ اٹھانا، یہ ان باتوں کی تعریف، ان باتوں کی طرف یہ حدیث اشارہ کر رہی ہے۔ کائنات کی مخلوق اس خاص وقت میں اللہ کی طرف متوجہ ہوتی ہے اور آدمی سوتا رہ جائے، فجر اور اشراق کے درمیان سونے سے بڑی کوئی ملحوظ عادت نہیں۔ ایک اللہ والے سے مسئلہ پوچھا گیا کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ بیوی سے علیحدگی کا فیصلہ کسی خاص اپنے عذر کی وجہ سے منحوس دن میں ہی میں الگ ہو جاؤں، لیکن منحوس دن میں طے کیسے کروں؟ تو ان اللہ والوں نے فرمایا، جس دن کی فجر تم نے چھوڑ دی ہے وہ دن تمہارے لیے منحوس ہے، تمہاری قسم پوری ہو جائے گی، اگر تم نے وہ کام اس دن کر دیا تو تمہاری قسم پوری ہو جائے گی۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلى الصبح فهو في ذمة الله، فانظر يا ابن آدم لا يطلبك الله من ذمته بشيء، کہ جب آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے اللہ اس کا ذمہ لے لیتے ہیں، اے آدم کی اولاد اللہ تعالیٰ تیرا ذمہ بھی لے اور تجھ سے اس پر کوئی معاوضہ نہ لے، آپ سے کوئی چارج نہیں کیا جا رہا ہے، حفاظت کی ذمہ داری بھی جا رہی ہے اور چارج نہیں کیا جا رہا ہے، تو تجھے کیا تکلیف ہے کہ فجر کی نماز کا اہتمام کر لیا جائے؟ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں فرماتے تھے کہ لوگ مغرب کے بعد سوئیں اور عشاء کے بعد بات چیت کی محفل لگائیں، کان یکرہ النوم قبل العشاء والحدیث بعدها، عشاء سے پہلے سونا اور عشاء کے بعد گفتگو کی بیٹھکیں لگانا، نشستیں لگانا، منطقہ مارنا، محفلیں سجانا، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک پسند نہیں تھا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ عادت آدمی کو فجر کی نماز سے سویرے جاگنے سے ضرور محروم کر دے گی۔ فجر کا وقت غفلت کا ہے، عصر کا وقت تجارت کا ہے، اور انہی دو نمازوں میں ایمان کا بڑا امتحان ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو یعلمون ما فیہما لأتوہما ولو حبوا،
اگر انہیں فجر اور عصر کی تاثیر اور اس کی خصوصیت کا اندازہ ہو جائے تو اگر انہیں گھسیٹ کر کسی عذر کی وجہ سے آنا پڑے تو یہ گھسیٹ کر آئے. اتنی بڑی عظمتیں, اتنی زیادہ اہمیت. حضرت علی میاں رضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ فجر کے بعد کا وقت میرے لکھنے کا, تصنیف و تالیف کا ہے. اس وقت کوئی ملاقات کے لیے آتا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے, طبیعت پر گراں گزرتا ہے کہ اس وقت کوئی ملاقات کے لیے آئے. فجر کی اذان دیگر اذانوں سے مختلف, فجر کی سنت کی اہمیت دیگر نمازوں کی سنت سے مختلف. فجر کی اذان میں ایک جملے کا اضافہ کر دیا گیا, الصلاۃ خیر من النوم, کہ سونے سے, نیند سے نماز بہتر ہے, نماز نیند سے بہتر ہے. حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بشاشت سے فجر پڑھاتے تھے, اس کا اندازہ ہوگا کہ اتنی تھکا دینے والی, ورم پیدا کرنے والی تہجد. پھر فجر کی دو رکعت سنت کے بعد آپ تھوڑا سا لیٹ جاتے تھے, سستا لیتے تھے, سنت نہیں ہے, بطور تعبد کے نہیں, بطور عادت اور راحت کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم لیٹ جاتے. کیونکہ حضرت عمر, حضرت عبداللہ بن عمر اور دیگر صحابہ فجر کی سنت پڑھنے کے بعد لیٹنے کو پسند نہیں کرتے تھے, کمزور طبیعتیں ہیں, آنکھ لگ جائے گی. اور پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ضبط ہماری طبیعتوں میں تھا, اور حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج شناس, منشا شناس کون ہو سکتا ہے حضرت عبداللہ بن عمر سے بھی زیادہ. وہ بھی پسند نہیں کرتے تھے کہ فجر کی دو رکعت سنت اور فجر کی جماعت کے درمیان لیٹ جائے. فجر کی دو رکعت سنت کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر گھوڑے کی تاپ تمہیں لگ جائے تب بھی تمہیں فجر کی دو رکعت سنت پڑھنا ہے. اور ایک دوسری روایت میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ الا رکعتی الصبح, جب نماز کی اقامت کہہ دی جائے تو پھر کوئی نفل کوئی سنت نہیں پڑھنا ہے. لیکن جب فجر کی اقامت کہی جا چکی ہو تب بھی فجر کی دو رکعت سنت پڑھنا حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کا معمول رہا. اور اس حدیث کے اندر استثناء بھی ہے, الا رکعتی صبح. جب تک آدمی کو اس بات کی امید ہو کہ مجھے آخری قعدہ مل جائے گا, التحیات اور تشہد مجھے مل جائے گا, اس وقت تک فجر کی دو رکعت سنت پڑھنے کا موقع شریعت نے رکھا ہے. خاص طور پر حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مکتب فکر کے اندر اس کی گنجائش ہے. حج کی تمنا, مقام پر رہ کر حج کے ثواب کا حاصل کرنا ٹوٹے ہوئے دلوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ڈھارس کا سامان رکھا ہے کہ جو اشراق کی دو رکعت پڑھ لے اللہ تعالیٰ مقبول حج اور عمرے کا ثواب اسے عطا فرماتے ہیں. اے آدم کی اولاد, چاش کے وقت چار رکعت نمازیں پڑھ لیا کر, دن بھر میں تیرے لیے کافی ہو جاؤں گا. ملازمت کے لیے, تجارت کے لیے کتنے سی وی, کتنے ریزیوم اور کتنے در در کی ٹھوکریں اور کتنا راتوں کے منصوبے اور سڑکوں کی بیٹھک اپنی بے روزگاری کے علاج کے لیے ہم کرتے ہیں, لیکن سویرے اٹھنا نہیں چاہتے. اپنی زندگیوں کی روش کو بدلنے کی ضرورت ہے. اور یہ تو بڑا عجوبہ ہے کہ شوگر کے ڈر سے تو اٹھ جاتا ہے, فجر کے ڈر سے نہیں اٹھتا ہے. اور وہ قوم کبھی ترقی نہیں کرتی ہے جن کو سورج جگاتا ہے, وہ قوم ہمیشہ ترقی کرتی ہے جو سورج کے جگانے والے ہوتے ہیں.
حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صبح کے وقت کی دعائیں اتنی عجیب ہیں. الحمدللہ الذی اقالنا یومنا ھذا ولم یهلکنا بذنوبنا. ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے کہ جس نے مجھے جگایا اور میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے ہلاک نہیں کیا. آپ کی دعا ہے اللہم ما اصبح بی من نعمتی او بی احد من خلقی فمنک وحدک لا شریک لک اللہم لک الحمد ولک الشکر. یہ جو صبح میں پڑھ لے اس نے شام تک کی نعمتوں کا حق ادا کر دیا, اور جس نے شام میں پڑھ لیا اس نے صبح تک کی نعمتوں کا حق ادا کر دیا. اللہم ما امسا بی من نعمت او بی احد من خلق بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ. اچانک کے حادثے سے اللہ تعالی حفاظت فرما دیتے ہیں. ہماری مائیں وہ بیچاری ٹفن بنانے کے ارادے سے اور بچوں کے آٹوں کے چوب جانے کے اندیشے سے تو اٹھ جاتی ہیں, لیکن فجر کے چھوٹنے کے اندیشے سے نہیں اٹھتی ہے. زندگیوں کے گزارنے کا انداز ہی بگڑ گیا, اتنا بگڑ گیا. راتوں کی دعوت 10 بجے نکل رہا ہے, دنیا بھر کی سائنس کہہ رہی ہے کہ کھانا کھانے کے بعد فوراً سونا, دیر تک کا سونا نظام ہضم کو بگاڑ دینے, مختلف بیماریوں کے جنم لینے کا ذریعہ بنتا ہے. اللہ جل جلالہ عمن والہ کے فطری نظام سے بغاوت ہے. اللہ نے فرمایا وجعلنا النہار معاشا وجعلنا اللیل لباسا, کہ میں نے تو رات سونے کے لیے بنائی ہے اور دن ملازمت, تجارت, طلب معاش, ضروریات زندگی کی تکمیل کے لیے بنانے والے نے بنایا, اور ہم فطری نظام کو بگاڑ دینا چاہتے ہیں, اس سے بغاوت کرنا چاہتے ہیں. خدا تعالی نے ہر وقت کی جو خصوصیت رکھی ہے اس کی خصوصیت کے خلاف زندگی گزارنا چاہتے ہیں. اس کے نتیجے میں جو حشر ہونا چاہیے وہ ہو کر ہی رہتا ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا سونا پسند نہیں فرمایا. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ آرام فرما رہی ہے فجر کے بعد, تو آقا نے فرمایا بیٹا اٹھ جاؤ, اپنی روزی اپنے اللہ سے وصول کر لو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ, فجر کی نماز کے بعد ملاقات کے لیے نکلے, اپنا ایک مصلی نظر نہیں آیا سلیمان, تو آپ نے ان کی والدہ سے پوچھا کیا بات ہے بیٹا فجر میں نہیں آیا, تو ان کی والدہ شفا نے کہا کہ رات بھر نماز پڑھتا رہا فجر میں آنکھ لگ گئی. حضرت عمر نے فرمایا کہ میں رات بھر آرام کر لوں, فجر با جماعت پڑھ لوں, میرے لیے اس سے بہتر ہے کہ رات بھر نفل پڑھوں اور میری فجر قضا ہو جائے. صبح کا وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدل لیں اور اللہ تعالیٰ کے یہاں خاص محفل کے اندر پوچھے جانے کا وقت ہے کہ کس حال میں میرے بندوں کو چھوڑ کر آئے ہو. تو اسی لیے میرے عزیزوں, ایسی دعوتوں کو چھوڑنا چاہیے, ایسی محفلیں چھوڑنا چاہیے, زندگیوں کا رخ بدلنا چاہیے. کچھ تو افسوس ہو, ہفتوں گزر جاتے ہیں, مسجد کی فجر نصیب نہیں ہے, اور فون کے استعمال کرنے کی بے احتیاطی, اتنی فضلیات اور محرمات میں آدمی پڑ جاتا ہے. حضرت حسن بصری سے ایک شخص نے کہا کہ مجھے رات میں سویرے جاگنا نصیب نہیں ہے. حضرت حسن بصری نے فرمایا قیدت کا خطایا, تیرے گناہ نے تیرے پیروں میں بیڑیاں ڈال دیا ہے. اپنے بڑوں سے کہہ کر سو جائے. سورہ کہف کی آخری آیت مجرب عمل ہے اللہ والوں کا, قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی. آدمی کی آنکھ کھل جاتی ہے جو وقت سوچ کر آدمی وہ آیت پڑھتا ہے. سوتے وقت کا کھانا کم مقدار میں, اپنے بچوں کو جلدی سونے کا عادی بنانا. وہ مائیں جو عصر اور مغرب سے ہی اپنا چولہا جلا لیتی ہے اور عشاء کے بعد مغرب کے بعد جلدی کھلا کر سورہ واقعہ, سورہ ملک, سورہ الف لام میم, سجدہ,
گھر کی تعلیم کرا کر آرام کرا دیتی ہے۔ اتنا ظلم تو نہ کرو اپنی نسل پر، کبھی تو ایک صبح ایسی گزار کر بھی 30 سال کی زندگی میں اپنی اولاد کو دکھاؤ کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون صبح کہلانے کے قابل ہو۔ کبھی اپنی بیٹیوں کو وہ شام گزار کر بھی بتلاؤ، ایک شام ٹی وی کے نام، ایک شام غزل کے نام، ایک شام شعرا کے نام، کئی پوری راتیں فون کے نام، ایک شام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے منور اور آبادی والی بھی تو اپنی بیٹیوں کو دکھلاؤ۔ یہ بھی کیا ستم ڈھایا ہے اپنی نسل پر۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق مقدر فرمائے، عمل کا حوصلہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔